बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़न नाज़रीन, मेरा नाम नासिर गोंदल है। आज गोंदल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरी पूरी कोशिश होती है कि जितने भी जी इस वक्त फेमस होस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में जो भी हक़ाइक़ पे मबनी इन्फॉर्मेशन होती है वो हम लोग शेयर करते हैं इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। और फैसल टाउन फेज़ 2, फैसल हिल, चौधरी अब्दुल मजीद साहब के जितने भी होस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं उनकी इन्फॉर्मेशन मैंने शेयर की और मैंने वो इन्फॉर्मेशन शेयर की। लेकिन मैं इस वक्त आज मौजूद हूँ चौधरी ज़ुहैर मजीद साहब के पास और मेरी पूरी कोशिश है कि वही इन्फॉर्मेशन जो मैं शेयर करता हूँ उसमें अगर किसी किस्म की कुछ कमी बेशी है तो मैं आज ज़ुहैर साहब के पास इस वक्त मौजूद हूँ कि वो ज़ुहैर साहब की ज़बानी उनके जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं इस वक्त, आपको पता है रावलपिंडी इस्लामाबाद की जो रियल स्टेट इंडस्ट्री है उसमें सबसे बड़े जो डेवलपर है वो चौधरी अब्दुल मजीद साहब और उनके जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं और कामयाबी के साथ चल रहे हैं। और मैं ज़ुहैर साहब के साथ इस वक्त मौजूद हूँ और हम लोग कोशिश करेंगे जी आपस में जितनी इनके प्रोजेक्ट्स के हवाले से जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आप तक शेयर करें। ज़ुहैर साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं, खैरियत से? मैं बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। और सच्ची बात है कि जैसे जब से आप चौधरी अब्दुल मजीद साहब के साथ अपने वाले साहब के साथ आए हैं तो उस वक्त से एक नया विजन जो है वो आपके प्रोजेक्ट्स का मार्केट के अंदर शो हो रहा है जिसमें बहुत सारी चीज़ें इस वक्त लोगों को देखने के भी मिल रही हैं। तो ये मुझे बताएं कि ये सारी चीज़ें आपने वाले साहब से सीखी या इसके लिए प्रॉपर आपने कोई डिग्री वगैरह ली है? देखें जी, वालिद साहब जब आपके एक आइडल हो मेरे ख्याल से उससे बढ़कर तो कोई भी किस्म की एजुकेशन नहीं हो सकती। जो हैंड्स ऑन आपको एक्सपीरियंस मिलता है या फिर जो हैंड्स ऑन नॉलेज उनसे हमने, क्योंकि बचपन से सुनते आए हैं घर पर, फैमिली बिजनेस यही रहा है, तो वो जो सीखने का एक ज़रिया है उससे बढ़कर तो जितनी मर्ज़ी एजुकेशन और तालीम हासिल कर लें वो उससे ऊपर नहीं जा सकती। बट फिर भी उसके साथ साथ तालीम वैसे भी जी देखें बहुत ज़रूरी है। सिर्फ किसी बिजनेसमैन नहीं, एक हर शहरी का राइट भी है और दीन भी जब इसको इतना प्रमोट करता है तो एजुकेशन के लिए तो जिधर भी जाना पड़े तो जी मैंने बिल्कुल मेरी ज़्यादातर एजुकेशन इस्लामाबाद से ही रही है, पर जो मेरी हायर एजुकेशन है वो सारी यूके से, स्कॉटलैंड से स्पेसिफिकली हुई हुई है और मैनेजमेंट के अंदर हुई हुई है। तो वही जो मैंने आपको जिक्र किया जी, वालिद साहब के नक्शे कदम पर जब चल रहे हैं तो उससे बढ़कर और कोई ज़रिया नहीं है सीखने का और अपनी सलाहियतों को बढ़ाने का। उनसे अल्हम्दुलिल्लाह आज दिन तक भी रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है और अपनी जितनी भी एबिलिटीज़ हैं उनको शार्पन करने का, उनको बेहतर करने का, अपने काम में और सफाई लाने का मौका मिलता है। तो अल्लाह का बहुत करम है कि जी हमारे पास वो एक ऐसा ज़ख़ीरा मौजूद है कि हमें डेली बेसिस पर कोई ना कोई गाइडेंस और कोई ना कोई नई चीज़ सीखने को मिलती रहती है। बहुत शुक्रिया जी। अपना चौधरी अब्दुल मजीद साहब का इस वक्त पता है कि उनका जो विजन है और उसी विजन की बिना पे आपको पता है आपका जो फैसल टाउन फेज़ 2 था वो मेरे ख्याल में 8 से 10 दिन के अंदर जो है वो सारा बुक हो गया। किसी मेंबर ने जो है वो साइट के ऊपर जाकर ना विजिट किया, ना किसी ने एनओसी की कोई बात की, ना उसका कोई अभी मैप आया हुआ था। तो एक चौधरी अब्दुल मजीद साहब की जो उन्होंने सिर्फ एक बार उन्होंने कह दिया, बल्कि मेरे ख्याल में तो उन्होंने कोई सोशल मीडिया के उस तरीके से खुद इंटरव्यूज़ भी नहीं दिए, कंपेन भी नहीं की और सिर्फ उन्होंने कहा जी कि ये एक प्रोजेक्ट है। और उनकी इतनी एक क्रेडिबिलिटी मार्केट के अंदर थी कि लोगों ने जो है वो 8 से 10 दिन के अंदर जो है वो ले लिया। तो ज़ुहैर भाई, हम लोग आप चूँकि आपका ज़्यादा फोकस जो है वो फैसल हिल्स के ऊपर है तो हम लोग फैसल हिल्स के हवाले से पहले बात करते हैं कि फैसल हिल्स में इस वक्त आपका और आपकी पूरी टीम का पूरा फोकस है कि इसको जितना जल्दी से जल्दी आबाद किया जाए ताकि जिन लोगों की वहाँ पे इन्वेस्टमेंट है उनको फ़ायदा हो। तो आबाद करने के लिए आप थोड़ा सा पहले ये बताएं कि अभी आबाद कितने % हो चुका है, लोगों की वहाँ पे जो परसेंटेज है जो घर शुरू कर रहे हैं लोग वो कितनी है, और आबाद करने के लिए क्या क्या नई नई सर्विसेज वहाँ पे दे रहे हैं आप? लेकिन जी सबसे पहले तो किसी भी प्रोजेक्ट के लिए जो सबसे मेजर चीज़ है वो है उसकी लैंड, कि क्या वो ज़मीन मौजूद है उधर उस साइड पर, और उसके बाद उसके ऊपर डेवलपमेंट का क्या स्टेटस है। बाद फिर चलें बाद में अल्हम्दुलिल्लाह जी हमारे जो एग्जीक्यूटिव A, B और C ब्लॉक है इनकी तो डेवलपमेंट कंप्लीट है और हम साइट पर पोजेसन लोगों को हैंड ओवर कर रहे हैं। जो हमारे पास एप्लीकेशंस आ रही हैं उनके सारे मसले मसाइल दूर करके उनको हम ऑन ग्राउंड ऐसी पोजीशन पर या फिर ऐसे प्लॉट्स दे रहे हैं कि वो अपने घर की कंस्ट्रक्शन शुरू कर सकें। D ब्लॉक जो अभी हमने रिसेंटली उसका लॉन्च किया था उसकी डेवलपमेंट अंडरवे है और इंशाल्लाह जो उसका पेमेंट प्लान का इख्तिताम है जो कि प्रॉमिस टाइम होता है कि पेमेंट प्लान के एंड तक आपने पोजीशन देना होता है, तो हम अपने ट्रैक रिकॉर्ड जो पहले हमारा चलता है वो उसी को कैरी फॉरवर्ड करते हुए अपने पेमेंट प्लान से पहले ही लोगों को D ब्लॉक का भी पोजीशन दे देंगे। जो आबाद करने की बात है जी, प्रोजेक्ट की सक्सेस
ہوتی ہی تب ہے کہ جب اس کے اندر لوگ اپنے گھر بنا کر رہنا شروع کرتے ہیں, جب لائف اس کے اندر آ جائے. صرف پلاٹ بنا کر بیچ دینا کسی پروجیکٹ کی کامیابی کسی بھی طرح وہ آپ کو نہیں مل سکتا اس سے. تو آباد کرنا ایک تو سب سے بڑھ کر جی لوکیشن اس کے. ہم نے الحمدللہ ہمیشہ یہی کوشش کی ہے اور آگے بھی یہی کوشش کرتے رہیں گے کہ ہم ایسی جگہ پر پروجیکٹس لے کر آئیں جہاں ان کو آباد کرنا, ان کے ساتھ کنیکٹیوٹی, جو روڈ نیٹ ورک کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ اس کے سارا بڑا انفراسٹرکچر اس کے قریب ہو, کہ جو بھی اس کے اندر اپنا گھر بنائے یہ نہ ہو کہ جی اس نے اگر اپنے کام کے لیے کسی آرگنائزیشن کے آفس میں پہنچنا ہے, اپنے بچوں کی پڑھائی کے لیے کہیں جانا ہے, یا پھر کسی بھی جگہ پر اپنی ریکریشنل ایکٹیویٹیز کے لیے گھومنے پھرنے کے لیے جانا, تو اسے سفر زیادہ نہ کرنا پڑے. ٹھیک ہے. آپ نے فیصل ہلز کی بات کی, فیصل ہلز ایک طرف اس کے مین جی ٹی روڈ واقع ہے, دوسری طرف موٹر وے M1 واقع ہے, اور 3 سے 4 منٹ کے ٹائم کے اوپر اب جو ریسنٹلی لانچڈ مارگل ایونیو ہے وہ اس کے گیٹ کے پاس ہے. تو سب سے بڑا آباد کرنے کی تو فیسلٹی اس کی لوکیشن اٹ سیلف ہے. کہ آپ نے اسلام آباد کے اندر جانا ہو, آپ 10 منٹ میں سینٹرل اسلام آباد پہنچ سکتے ہیں. آپ نے پشاور کی طرف جانا ہو, موٹر وے M1 آپ کے بالکل ساتھ ہے. آپ نے اگر حقلہ ڈی اے خان موٹر وے کی طرف جانا ہو وہ آپ کے بالکل ساتھ ہے. آپ نے M2 کی طرف جانا وہ موٹر وے آپ کے بالکل ساتھ ہے. تو ہماری سب ایفرٹس سے پہلے تو اس کی لوکیشن ہی اس کو اتنا زیادہ بوسٹ دے چکی ہوئی ہوتی ہے کہ ہمیں جو محنت کرنی ہے وہ ہاف ہو جاتی ہے. پر پھر بھی اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اب ایز اے مینجمنٹ اس کے اوپر انسینٹیوائز نہ کریں. تو ہم نے ریسنٹلی کافی دیر کے لیے ایک پالیسی بھی اناؤنس کی ہوئی تھی, لوگوں کو ایک انسینٹیو دیا ہوا تھا کہ وہ اگر آئیں گھر بنائیں تو ہم ان کے اوپر ایک کیش بیسڈ ریوارڈ بھی دے رہے تھے, جس میں بہت سارے لوگوں نے بھرپور طریقے سے حصہ بھی لیا, اپنے ٹائم کے اوپر انسینٹیوز بھی لیے, گھر بھی بنائے. اب اسی طرح ہم نے ایک اور پالیسی اناؤنس کی ہوئی ہے کہ جو بھی بندہ گھر بنانے کے لیے اپنی رہائش کے لیے پلاٹ لینا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, اور پوزیشن کا پلاٹ لینا چاہتا ہے, وہ بے شک ایک پلاٹ لینا چاہتا ہے, وہ کوئی بلڈر لینا چاہے, وہ کوئی انویسٹر لینا چاہے, یا پھر اینڈ کنزیومر لینا چاہے, ٹھیک ہے, وہ ہم نے اس کی کیٹیگریز بنائی ہیں, وہ ہمارے پاس آئیں اور تھوڑی سی ڈاؤن پیمنٹ لے کر ٹھیک ہے ہم ان کو پلاٹ ہینڈ اوور کر رہے ہیں. پلاٹ ہینڈ اوور کرنے کے بعد 6 سے 8 مہینے ان سے کوئی قسطوں کا نہیں پوچھا جائے, ٹھیک ہے, وہ جو پیسے انہوں نے 6 سے 8 مہینے میں ہمیں قسطوں میں دینے تھے وہ ان کو گریس پیریڈ دے کر وہ ان کے پیسے وہ یوٹیلائز کر سکیں گے اپنے گھر کی کنسٹرکشن کے لیے. ٹھیک, اس سے فائدہ یہ ہو جائے گا کہ دیکھتے ہی دیکھتے پتہ بھی نہیں چلے گا اور اسٹرکچرز کھڑا ہونا شروع ہو جائیں گے, جو کہ اگر آج آپ وزٹ کریں فیصل ہلز کو, آپ کو ایگزیکٹو بلاک اور ای بلاک کے ارد گرد آپ کو کئی بہت زیادہ ایسی کنسٹرکشن نظر آ رہی کہ جو پچھلے 1-2 مہینوں کے اندر شروع ہوئی, اور وہ ساری شروع ہی ان فیسلٹیز کی وجہ سے ہوئی ہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں یہ بہت زبردست ہے کہ تیار پلاٹ جو ہے وہ انسٹالمنٹس کے اوپر. جی بالکل. تو جیسے باقی بہت سارے ہاؤسنگ پروجیکٹس ابھی جہاں پہ کوئی نام و نشان نہیں, تو یہ تیار پلاٹ اگر لوگوں کو انسٹالمنٹس کے اوپر مل جائے, اور جیسے بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ 1.5 سال ان سے کوئی انسٹالمنٹس نہ لی جائے, وہی پیسہ وہ لگا کے اپنا گھر بنائے, اور گھر کمپلیٹ ہونے کے بعد وہ خود اس کے اندر شفٹ ہو جائے اور باقی پیمنٹ آپ کو دیتے ہیں. میں بہت زبردست دینا شروع کر, زبردست آپشن ہے یہ لوگ. تو اس طرح کی پھر اس کے ساتھ ساتھ جی صرف گھر کے لیے انسینٹیوز دینا کافی نہیں ہوتا میرے خیال سے. کسی بھی ایک کمیونٹی کو آباد کرنے کے لیے بہت میٹر کرتا ہے کہ اس کے اندر کیا کیا فیسلٹیز موجود ہیں. اگر آپ ادھر جا کر دیکھیں, روڈ نیٹ ورک الحمدللہ جس طرح جس کوالٹی کے اوپر, جس انجینئرنگ اسٹینڈرڈ کے اوپر اس کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہوئی ہے, کوئی کمپرومائز نہیں کیا گیا. اس لیول کے اوپر پلاننگ کی گئی ہے اس کی کہ اگر آپ ڈرینیج کو یا سیوریج کو لیں تو اگلے 5-10 سال کی لیولز دیکھ کر نہیں کی گئی, وہ اس طرح کی گئی کہ اگلے 50 سال 100 سال 200 سال زبردست کیا اس کے اندر کوئی قسم کا ہیزرڈ تو نہیں ہو سکتا, کسی قسم کا ایشو تو نہیں آ سکتا, کیا ٹریفک فلو مینجمنٹ اس کی اس طرح ہوئی ہے کہ جب یہ پروجیکٹ 100% پاپولیٹ ہو گیا ہوگا تو کیا روڈز اس کا وہ ٹریفک لیول سسٹین کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے. بالکل. تو جب آپ نے یہ ساری چیزیں پہلے سے انٹیگریٹ کر کے لوگوں کو پلان کر کے اور پھر ایگزیکیوٹ کی ہوئی ہو, تو وہ فیسلٹیز ظاہر سی بات ہے جی وہ آج فائدہ ہو یا کل فائدہ ہو, تو اینڈ کنزیومر وہ اس چیز کو فائدہ لیتا ہے. بالکل. اس کے بعد اس سے بڑھ کر کیا آپ ان ممبرس کی ضروریات پوری کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے. ٹھیک ہے. ضروریات سے میرا کیا مطلب ہے؟ ضروریات سے مطلب ہے کہ جی کیا ان کی فیملی کے لیے, بچوں کے لیے ایجوکیشن سینٹرز اویلیبل ہیں. ٹھیک ہے. کیا ہیلتھ کیئر سینٹرز اویلیبل ہیں, کیا ان کی ریکریشنل ایکٹیویٹیز کے لیے کچھ جگہیں اویلیبل ہیں. تو الحمدللہ جی یہ صرف میرے کہنے کی بات نہیں ہے, یہ آن گراؤنڈ جا کر ہر ممبر انڈیویجولی جا کر خود وٹنس کر سکتا ہے کہ اس ریجن کا سب سے بڑا, ہم نے روٹس انٹرنیشنل کے ساتھ ایک جی وی سائن کیا تھا. بالکل. ان کا سب سے بڑا کیمپس جو تقریباً 2-2.25 لاکھ اسکوائر فٹ کے اوپر ایک بلڈنگ ہے وہ بن رہی ہے اور اپنے کنسٹرکشن کے آخری مراحل میں اس کا اسٹرکچر کمپلیٹ ہو چکا. میرے خیال اگر
نیکسٹ ایئر جو ہے وہ کلاسز شروع ہو جائیں. جی ہم نے کر دیا ہوا کہ جو سمرز کا انٹیک ہوگا 2025 کا, ہم انشاءاللہ پرزور طریقے سے اس کی کلاسز شروع کریں گے. اور میرا پورا دعویٰ ہے کہ جب ایک کیمپس بن کر اور شروع ہو چکا ہوا ہوگا, اس کے اندر کلاسز شروع ہو چکی ہوئی ہوں گی, تو آئی ایم شیور جی اس طرح کا کیمپس کسی اچھے اسکول کے پاس کسی بھی جگہ میں پاکستان میں نہیں ہوگا. زبردست. تو بجائے کہ فیصل ہلز کے ممبر دوسری جگہ پر جا کر اپنے بچوں کو تعلیم دے, مجھے پورا یقین ہے کہ دوسری جگہوں کے بچے فیصل ہلز کے اندر کہ جی ہمیں اس کیمپس کے اندر چاہیے. روٹس والے بچے بھی یہ کہہ رہے ہوں گے کہ جی روٹس کا ایک کیمپس اگر قریب اور بھی ہے تو ہم نے اس میں نہیں پڑھنا, ہم نے فیصل ہلز کے کیمپس میں جانا ہے کیونکہ وہ بنا ہی اتنا خوبصورت. اور دوسرا دو تین جو بڑی یونیورسٹیز ہیں وہ بھی فیصل ہلز کے بالکل قریب ہے ٹیکسلا کے اندر, تو اس کا بھی بہت اچھا ہے کہ اگر نیکسٹ ایجوکیشن کے لیے کوئی آپ کے فیصل ہلز کے جتنے اسٹوڈنٹ ہوں ان کے لیے بھی بڑا ایزی ہے. دیکھیں جی ایجوکیشن جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا تھا کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے, اور اوپر سے فیصل ہلز نیچرلی الحمدللہ بہت گفٹڈ ہے کہ ایک طرف مارگل ہلز کا بھی اس کو ویو اویلیبل ہے. بالکل. تو جیسے آپ نے ذکر کیا کہ بہت اچھی ہائی ٹیک یونیورسٹی ادھر موجود ہے, انجینئرنگ کے بہت اچھی یونیورسٹیز, ہائر ایجوکیشن کے بہت ادھر آپ کو آپشنز اویلیبل ہیں. اور اسلام آباد کیونکہ ویسے ہی 10 منٹ دور ہے, تو اسلام آباد کی جو انٹرنل یونیورسٹیز ہیں جس میں NDU آ جاتا ہے, نسٹ ہے, قائد اعظم, فاسٹ, وہ ساری آپ کے کنیکٹیوٹی کیونکہ اتنی آسان ہے تو ویسے ہی قریب ہے. پر کیا ہمیں ادھر ہی رک جانا چاہیے؟ نہیں جی, اب ہم نے یہ بھی پروویژن رکھی ہوئی ہے کہ فیصل ہلز کے اندر ہم نے 101 کنال کا پلاٹ بنا کر رکھا ہوا ہے, اور اب ہم ان ڈسکشن ہے کہ ہم کوئی اچھا ریناؤنڈ برانڈ جو پاکستان میں جو پہچانا جاتا ہو اس کو ہم انوائٹ کر کے اس کو فیصل ہلز کے اندر لے کر آئیں کہ آپ کو ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی باہر سفر نہ کرنا پڑے, آپ کو فیصل ہلز کے اندر ہی ملے. زبردست. اور اسی طرح ہیلتھ کیئر کے لیے بھی ہم نے 70 کنال کا پلاٹ چھوڑا ہوا ہے, اور ایک ہم امیڈیٹ بیسس پر لانچ کرنے کے لیے ہم ایک اچھا ہیلتھ کیئر کا کوئی 50 to 60 بیڈڈ ہاسپٹل کی تیاری کر رہے ہیں جس کی کنسٹرکشن ہم خود کریں گے. اچھا, زبردست. تو اس کی آرکیٹیکچرل کام ابھی چل رہا ہے, تو جیسی آرکیٹیکچر کمپلیٹ ہوگا آپ کو نظر آئے گا اگلے 2-3 مہینے میں اس کی کنسٹرکشن بھی شروع ہو گئی ہوگی. اس سے کیا ہوگا کہ لوگوں کو جو ضروریات ہیں, جو ان کی جو پہلے دن کی ریکوائرمنٹس ہیں, وہ ہماری مینجمنٹ خود کنسٹرکٹ کر کے ان کو پرووائڈ کریں گی, تاکہ ان کو اپنی ڈیلی ریکوائرمنٹس کے لیے کہیں باہر نہ ٹریول کرنا. 5 اسٹار سروسز ان کو اسلام آباد کے سینٹر کے معیار کی سروسز ان کے ڈور اسٹیپ پر ملے. مطلب اس وقت ہم لوگ فیصل ہلز کی بات کریں, مساجد وہاں پہ بن چکی ہیں, پلے گراؤنڈ اور 2 پلے گراؤنڈ بڑے جو ہے وہ بن چکے ہیں, پارکس بن چکے ہیں, اسکول کی جیسے بھی آپ نے بات کی وہ نیکسٹ ایئر یا ابھی نیکسٹ کلاسز وہاں پہ شروع ہو سکتی ہیں, ہاسپٹل کا کام وہاں پہ شروع ہو رہا ہے, اور کمیونٹی سینٹر جو ہے وہ آپ کا اس میں جو بنایا تھا A بلاک کے مرکز میں وہ آپ کا بن چکا ہے, بڑا خوبصورت آرچ بن چکا ہے کہ جو کہ بہت سارے ہاؤسنگ پروجیکٹس کے پاس اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں, اور انفراسٹرکچر جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو اور آپ کوئی اس طرح کی کون سی ایسی سروسز ہے جو سمجھتے ہیں کہ فیصل ہلز کے اندر آنی چاہیے؟ ابھی تو میرے خیال سے شاید ہو سکتا ہے آپ کے سب ویورز کو آرٹس کا بھی آئیڈیا نہ ہو, میں ضرور چاہوں گا کہ ایک دفعہ اس کو ضرور ہائی لائٹ کیا جائے, کیونکہ وہ ایک ایسا آرکیٹیکچرل ماربل ہے, ایک شاہکار ہے جو کہ شاید انٹرنیشنلی بھی بہت زیادہ جگہوں پر نہ اویلیبل ہو. تو وہ میں چاہوں گا کہ اس انٹرویو کے تھرو, اس ویڈیو کے تھرو ہمارے ممبرس تک یہ پیغام پہنچے کہ وہ آ کر ایک دفعہ دیکھیں کہ ہم نے کیا چیز بنائی ہے. وہ 150 فٹ کی ہائٹ کے اوپر ایک 15 منزل کی بلڈنگ بن جاتی ہے. اگر آپ 150 فٹ کو کنسٹرکشن میں کیلکولیٹ کریں تو 15 منزل کی بلڈنگ بنی ہوئی ہے جو کہ صرف ایک مانیومنٹ ہے. ٹھیک ہے, لوگوں کی تفریح کے لیے ایسی جگہ بنائی گئی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اس کا انسپریشن لی گئی تھی جو پیرس میں ایک آرک بنی ہوئی ہے, وکٹری آرچ بنی ہوئی ہے, نیپولین وار کو ایک ٹریبیوٹ اس کو آپ کہہ لیں, تو ادھر سے انسپریشن لے کر اس کے اندر سارا ماربل کا کام ہوا ہے. ٹھیک ہے, ہاتھ سے اس کے اندر جو مولڈ ورک ہے وہ ہوا ہے, کسی جگہ پر کوئی کوالٹی کا کمپرومائز نہیں کیا گیا. اور رات کو یہ جب جلتی ہے جی ٹی روڈ موٹر وے سے بالکل ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ پیرس والی آرک کے نیچے فٹ اسٹیپس میں بیٹھے ہوئے, اسی طرح آپ کو ایک ویو ملتا ہے. تو آئی ایم شیور جی کوئی بھی بندہ جب ادھر آ کر اس آرک کو دیکھے گا اور اس کے ویوز کو انجوائے کرے گا تو وہ یہی کہے گا کہ جی کسی نے کسی پیشن کے تحت, کسی شوق کے تحت اس چیز کو بنایا ہے, اور ہم نے صرف اسی نیت سے بنایا ہے کہ جو ادھر رہنے والے لوگ ہیں, جو ارد گرد کے ہمارے جتنی بھی وسینٹی, اسلام آباد, پنڈی, اس ایریا کے ارد گرد جتنے بھی
कैचमेंट एरिया, वो सब फैमिलीज आकर अपने बच्चों के साथ बैठकर शाम को दिन के टाइम उसको एंजॉय कर सकें, उनके पास कोई एक्टिविटी करने के लिए हो। इसी के साथ साथ आपने बात की कि जी हमने काफ़ी चीज़ें ऑलरेडी रिक्रिएशनली डिलीवर की हुई हैं, और क्या कर रहे हैं जी, ये जो सिलसिला है, ये जो सफ़र है अपने मेंबर्स को फैसिलिटेट करने का, उनको सर्विसेज प्रोवाइड करने का, ये कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता, ये हमेशा जारी रहता है। एक आपने इंसेंटिव दिया था कि जो लोग भी घर बनाए उसके लिए आपने कोई एक डेट दी थी, तो वो इंसेंटिव अभी आपने ख़त्म कर दिया या भी चल रहा है? जी, कंस्ट्रक्शन के लिए जो हमने इंसेंटिव दिया था वो 31 दिसंबर को ख़त्म हो चुका हुआ। ठीक है। अब जैसे मैंने आपको जिक्र किया कि अब हम कम डाउन पेमेंट लेकर लोगों को पोजेशन वाले प्लॉट दे रहे हैं, वो भी बहुत बड़ा अच्छा ऑप्शन है। बिल्कुल, और बहुत सारे लोग अवेल कर भी रहे हैं। ठीक है। अभी इन द पास्ट आई थिंक 1.5 months हम गिव और टेक 150 से 200 प्लॉट्स दे चुके हुए हैं जबरदस्त कंस्ट्रक्शन के लिए। ये वो प्लॉट्स हैं जो एंड कंज्यूमर्स ले रहे हैं। तो इनको आप बाउंड कर रहे हैं कि आपने कंस्ट्रक्शन फौरी की शुरू करनी है? जी जी बिल्कुल, इनके अंदर कंडीशन यही है कि अगर हम फैसिलिटेट कर रहे हैं कि डाउन पेमेंट मिनिमल कर रहे हैं और उसके बाद एक ग्रेस पीरियड दे रहे हैं इंस्टॉलमेंट सलाह देने का, तो उसमें कंडीशन यही होती है कि आप 1 से 2 महीने के अंदर अपना घर शुरू कर और फौरी तौर पर इसको फिनिश करके अपनी फैमिली को अंदर मूव इन करें। ज़बरदस्त। तो ज़ोहैर भाई, एक फैसल जूल के नाम से फैसल हिल्स के अंदर आप बड़ा ज़बरदस्त है वो एक कमर्शियल बना रहे हैं और बहुत बड़ा कमर्शियल बना रहे हैं, उसके बारे में थोड़ा सा कुछ बताएं कि वो उसका डिज़ाइन कैसा है या उसके अंदर क्या क्या चीज़ें जो है वो बनने जा रही हैं? फैसल जूल जी फैसल टाउन ग्रुप का पहला वर्टिकल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है, एक मिक्स यूज डेवलपमेंट है जो कि तकरीबन 12.5 से 13 लाख स्क्वायर फुट के ऊपर इसका एरिया बनता है, और ये एक बहुत बड़ा मेगा स्ट्रक्चर है। मिक्स यूज से मेरा ये मतलब है कि इसके नीचे 6 मंजिल मॉल है, रिटेल मॉल, जिसके अंदर शॉप्स और आपका फूड कोर्ट और एरियाज और मेगा मार्ट्स जो शॉपिंग ग्रोसरी की मार्ट्स होती हैं, वो इस तरह रिटेल की जितनी तमाम सहूलियात हैं वो सारी मौजूद है। इसके ऊपर ये पूरी बिल्डिंग का जो हाइट है वो तकरीबन 25 से 26 मंजिल बनती है। ठीक है। ऊपर इसके लग्जरी अपार्टमेंट्स हैं और इसी के साथ एक टावर हमने डेडिकेट किया है होटल के लिए या फिर अपार्टमेंट्स के लिए। ठीक है। कि इस एरिया में, हमारे इस्लामाबाद पिंडी के एरिया में हॉस्पिटैलिटी में बहुत बड़ी कमी है, बहुत बड़ा गैप है, हमारे पास उतनी अच्छी फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है। ठीक है। तो यही ख्वाहिश थी कि जी, क्योंकि कनेक्टिविटी फैसिलिटीज की बहुत अच्छी है, ठीक है, और इसके इर्द गिर्द का जो एनकैचमेंट एरिया है वो एक टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छा है। ठीक। तो हमने अपार्टमेंट्स को भी इसी तरह डिजाइन किया कि उनको मार्गल हिल्स का व्यू मिले। ठीक। उसी तरह, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह लोग हमारे ऊपर हमेशा ट्रस्ट करते रहे कि हम अफोर्डेबल प्राइसेस के ऊपर एक क्वालिटी डिलीवरी दें। बिल्कुल। तो इसी इन अपार्टमेंट्स में भी यही होगा कि लोगों को 5 स्टार रेजिडेंसेस अफोर्डेबल प्राइसेस के ऊपर दी जाएंगी। ठीक है। और टाइमली मैनर के ऊपर, जैसे हमने बाकी सारे प्रोजेक्ट्स को डिलीवर किया, इंशाल्लाह लोगों को इतनी स्पीड से डिलीवर करके दिखाएंगे जबरदस्त कि लोग हैरान होंगे कि इसके ऊपर इंसान काम कर रहे हैं या कौन काम कर रहे हैं। मेरे ख्याल में कंस्ट्रक्शन तो वहाँ पे साइड पे बड़ी डे एंड नाइट चल रही है, और अभी कितने फ्लोर तक आप नीचे से कंस्ट्रक्शन आपकी चल रही है? ये एक बहुत बड़ा जी उसका प्लस पॉइंट है फैसल जूल का, कि यूजुअली लोग ये करते हैं कि मार्केट में सेल्स खोलते हैं, पहले बुकिंग वगैरह कर ली और उसके बाद से जो पैसा आता है उससे फिर कंस्ट्रक्शन शुरू करते हैं। बिल्कुल। अगर बुकिंग स्लो होती है या फिर किसी वजह से लोग किस्तें नहीं दे रहे होते तो वो फिर कंस्ट्रक्शन पता चलता है स्लो हो जाती है, ये प्रोजेक्ट पास जाता है। तो लोगों ने अगर हॉरिजॉन्टल डेवलपमेंट में हमेशा हमारे ऊपर ट्रस्ट किया, तो इसमें हमने कहा कि वर्टिकल क्योंकि पहला प्रोजेक्ट है और वही ट्रस्ट बरकरार रहना चाहिए, बिल्कुल, तो हमने ये फैसला किया कि हम अपने कंपनी की रिसोर्सेज लगाएंगे, बजाय के लोगों के पैसों के ऊपर डिपेंडेंट रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह साइट के ऊपर आप देखेंगे जी कि किसी भी बड़े मिक्सचर प्रोजेक्ट के लिए जो मेजॉरिटी जो खर्चा है वो आपके रोड लेवल से नीचे होता है। बिल्कुल नीचे आपने राफ डालनी होती है, कॉइलिंग करनी होती है, और इतना स्टील की कंजम्पशन होती है कि आप परेशान होते हैं कि जी आपको विजिबली कुछ नजर नहीं आ रहा पर खर्चा होता है, जा कहाँ रहा है पैसा। तो हम अब तो रोड लेवल से ऊपर निकल आए और ये सारा खर्चा बुकिंग के बगैर किया गया। कंपनी ने अपने रिसोर्सेज से इसीलिए किया कि लोग देखें कि जी हम किस शौक से उसको बना रहे हैं और किस नीयत से उसको बना रहे हैं और कितना जल्दी लोगों को डिलीवर करना चाह रहे हैं। तो इसकी ज़ोहैर भाई इसकी बुकिंग कब शुरू कर रहे हैं? अब जी हम उसके ब्रोशर्स और उसके पेमेंट प्लान्स तैयार कर रहे हैं। ठीक है। इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि 1 से 1.5 माह के अंदर हम इसकी लॉन्च के करीब पहुंच जाएंगे, और इंशाल्लाह जी जिस तरह हमने पहले लोगों को बड़े अच्छे रेट्स के ऊपर सारी चीज़ें प्रोवाइड की हैं, तो फैसल ज्यूल के अंदर भी 5 स्टार लिविंग अफोर्डेबल रेट्स के ऊपर प्रोवाइड करेंगे, और लोग पसंद करेंगे या ख्वाहिश करेंगे कि अगर हमने किसी जगह पर अपार्टमेंट
نیچے شاپ وغیرہ ہوں گی, اوپر 1 بیڈ 2 بیڈ 3 بیڈ کے اپارٹمنٹ ہوں گے, پھر ہوٹل اپارٹمنٹ بھی ہوں گے. تو کچھ اندازہ ریٹس کے حوالے سے ابھی دیکھیں اگر مارکیٹ کو کمپیٹیٹیولی دیکھا جائے تو اچھی اپارٹمنٹ ریزیڈنسز میرے خیال سے 16,000 17,000 کے قریب 16 سے 20,000 روپے پر اسکوائر فٹ اس وقت ریٹ ہے. جو اپارٹمنٹ کنسٹرکشن کاسٹ بڑھنے کے بعد جو ہے, جی بالکل پہلے ریٹ تھا تقریباً 9,000 سے لے کے 12,000 13,000 روپے پر اسکوائر فٹ, اور ابھی 16,000 سے 20,000 روپے پر اسکوائر فٹ ریٹ. یہ تو جی مارکیٹ کا ہے, پر ہم نے کیونکہ ہمیشہ یہ بلیو کیا ہے کہ لوگوں کو اچھی پرائسز پر دیں, ٹھیک ہے, تو جو 16,000 کا فگر اس سے تو کافی زیادہ نیچے ہوگا. اچھا زبردست, میرے خیال سے 12 سے 14 یا 12 سے 15,000 کے درمیان بہت اسی ٹائم کسی رینج میں ہم اس کو اناؤنس کریں گے, بہت, تاکہ جو لوگ اینڈ کنزیومرز ہیں وہ شروع میں اس چیز کا فائدہ اٹھا سکیں. 12 سے 15,000 روپے پر اسکوائر فٹ ریٹ ہوگا اندازاً, ابھی بات کر رہے ہیں, اور انسٹالمنٹس کے اوپر ہوگا. جی جی, اور انسٹالمنٹس بھی ہماری ہم کوئی 3-4 سال کی انسٹالمنٹس اس کے اندر نہیں لے کر آ رہے. ہماری خواہش یہ ہے کہ ہم اس کو لمبا پیمنٹ پلان بنائیں کہ یہ پوسٹ ہینڈ اوور میں چلا جائے. جی آپ اپنا 70 to 80% پیمنٹ آپ یہ پے کریں ڈیورنگ دا ٹائم آف کنسٹرکشن. میرے خیال سے 4.5 سے 5 سال یہ پیمنٹ پلان بن ٹھیک ہے, اور اس کے بعد سال سوا سال ہم لوگوں کو چابیاں ہینڈ اوور کرنے کے بعد وہ شفٹ ہو جائے یا رینٹ کے اوپر دے دیں, اس کے بعد اپنی انسٹالمنٹس پے کرتے رہے. تو میرے خیال میں 6 سال 5.5 یا 6 سال کے انسٹالمنٹ بہت زبردست. وہ اس کی بھی وجہ یہی ہے کہ لوگوں کو بینیفٹ ہو, کہ اگر آج کل مہنگائی بہت زیادہ ہو رہی ہے تو ہم ایز اے ڈیولپر اگر کوئی انسینٹیو یا کوئی فیسلٹی اپنے ممبرس کو پاس آن کر سکتے ہیں تو ہم اپنے ریسیویبلس کو ڈیلے کر دیتے ہیں, پر لوگ اپنے جو گھر لینے کی یا چھت لینے کی خواہش ہے اس کو جلدی اویل کر سکتے. بہت زبردست, بہت شکریہ زہیر بھائی. یہ ہم لوگ ویڈیو بیسیکلی انٹرویو جو ریکارڈ کیا تھا, یہ میری کوشش تھی فیصل ہلز کے حوالے سے. زہیر صاحب اپنی زبانی جو ہے وہ ساری اس کی انفارمیشن اور جو سروسز وہاں پہ آ رہی ہیں وہ اس کا بتائے. تو ابھی ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ فیصل ٹاؤن فیز 2 کے حوالے سے ریکارڈ کریں گے.